बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। कौमी दस्तक न्यूज़ के साथ में हूँ मैं नज़र। रुख करते हैं खबरों का। हमारे तहसील नुमाइंदे लाला सैफ हाकम शीना की रिपोर्ट के मुताबिक तलम्बा CCD का खौफ दिन ब दिन पंजाब में फैलता हुआ। तलम्बा से मोहम्मद शुएब जावेद वाल्द मोहम्मद जावेद को मुस्लिम शेख मोहल्ला ईदगाह तलम्बा ने अहले इलाका पेशिमा मोअज़्ज़िज़ीन और मीडिया नुमाइंदगान की मौजूदगी में मोहल्ला की मस्जिद में बैठ कर कुरान पाक पर हाथ रख कर चोरी से तौबा कर ली। मीडिया से गुफ्तगू करते हुए शुएब जावेद का कहना था 3-4 साल कबल अज थाना तलम्बा में एक चोरी की FIR थी, जिसे रिकॉर्ड को देखकर पंजाब पुलिस मेरे घर में रेड करती है। मेरे चोरों टिकटों से दूर दूर तक कोई ताल्लुक नहीं और ना ही मैं चोरियां करता हूं। मुखालिफ ग्रुप मुझ पर रेड करवाता है। मैं आज सब दोस्तों की मौजूदगी में कुरान पाक पर हलफ उठा रहा हूं। इंतज़ामिया मेरे साथ तावन करे और मुझे भी शरीफ शहरी होने का हक दिया जाए। मेरा नाम मोहम्मद शुएब जावेद वाल्द मोहम्मद जावेद तलम्बा सकना महला मिस्त्रियां वाला। मैं खुदा दी पाक कलाम उठा रहा और हलफ दे रहा कि मैनू जो कुछ भी पहले मेरा किसी नाल यानी कि 2 नंबर बंदे नाल क्रिमिनल बंदे नाल जो भी तलका जो कुछ भी आई, मैं उस तो तौबा तैब कर रहा और अपने रब तो माफ़ी मांग रहा। आइंदा मेरा यानी कि ऐसे कोई भी किसी 2 नंबर बंदे नाल ना कोई तलाकात, ना कोई राबता, ना कोई शोसी। मैनू अपने मालिक ने तौबा तौफीक दी है, तो लिहाजा मैनू माफ़ी दी जाए। और मेरे ते ना 2021 या गलबन 22 के विच एक पहले FIR हुई है डकैती की। उस तो बाद ना मेरे तो कोई FIR है ना कोई ऐसा यानी कि परचा वगैरह है पिया। तो हुण आके कुछ दिन महीना पहले तो पुलिस एहलकार यानी कि कुछ मुलाजमीन इन पे तंग कर दें मैनू बिला वजह, यानी कि आके घर आ जाते हैं, घर आके रेड कर दें, घर बच्चियां बच्चन पर्देदार इन पे आके रेड कर दें, यानी कि मिल जावा ठीक है, ना मिलना तो आके जलील करके जाते हैं। मेरी गुजारिश है भाई कि मैनू नेक्स्ट टाइम तंग ना किया जाए। मैं अपना हलफ दे रहा और अपने खुदा तो तौबा मांग रहा। मेरे नाल मेरे साढ़े मस्जिद कारी साहब मौजूद हैं और कुछ अजीज़ मेरे यानी कि मौजूद हैं पे उन्होंने सामने मैं अपना तौबा कर रहा और अपना हलफ दे रहा सच्चे दिल नाल। विहाड़ी से नज़ाकत चौहान की रिपोर्ट के मुताबिक नेशनल पीस कौंसिल पाकिस्तान ज़िला विहाड़ी का यौम अशूरा पर काफिला अमन बैनुल मज़ाहब हम आहंगी और इत्तेहाद और यकजहती का मुजाहरा। विहाड़ी यौम अशूरा 10 मुहर्रम के मौका पर नेशनल पीस कौंसिल पाकिस्तान ज़िला विहाड़ी के ज़ेर एहतमाम एक अज़ीमुश्शान काफिला अमन का इनेकाद किया गया। काफिला मरकज़ी चेयरमैन सफ़ीर अमल चौधरी गुलाम मुस्तफ़ा अंसारी और मरकज़ी चीफ ऑर्गेनाइज़र राना मोहम्मद इकबाल की खसूसी हदायत पर ज़िले चेयरमैन काजी मोहम्मद वहाज फ़याज़ुल नसीर की क़यादत में जामिया मस्जिद बाग वाली चौक से रवाना हुआ। काफिले का पुरतवाक इस्तकबाल SP इन्वेस्टिगेशन मोहम्मद इमरान सदीकी ने किया, जबकि मुख्तलिफ इलाकों में शहरियों ने वालहाना खैर मकदम किया। काफिले में नेशनल पीस कौंसिल के बैनर्स, फ्लेक्सीज और अमन इत्तेहाद के पैगामात शामिल थे, जिन्हें अहदेदारान, कारकुनान और शहरियों ने जोशी जज्बे से थाम रखा था। काफिले में बैनुल मज़हब हम आहंगी का हसीन मंजर इस वक्त देखने को मिला, जब सियासी, समाजी, मजहबी, ताजर और मसीही बरादरी समेत मुख्तलिफ तबकात से ताल्लुक रखने वाले अफराद ने शिरकत की। दाता चौक में काफिले का भरपूर इस्तकबाल किया गया। हैदराबाद ब्यूरो चीफ मोहम्मद हुसैन भट्टी यूथ वेलफेयर सोसाइटी की जन्म से कोहिनूर चौक पर हर साल की तरह इस साल भी 30वां तिब्बी कैंप का इनेकाद किया गया, जिसमें अज़ादारान को तिब्बी इमदाद फराहम की गई। कैंप के चीफ ऑर्गेनाइज़र मरकज़ी सदर अली बख्श पठान ने कहा, हमारा मकसद बिला इम्तियाज़ इंसानियत की खिदमत करना है। उन्होंने कहा कि वेलफेयर के बानी जनरल सेक्रेटरी मरहूम सैयद फ़हीमुद्दीन के विजन को पूरा करना हमारा मकसद है। उन्होंने हमेशा दुखी इंसानियत की खिदमत का दरस दिया है। उन्होंने मज़ीद कहा कि सैयद फ़हीमुद्दीन हैराती अस्पताल की तमीर हमारे मंशूर का अहम हिस्सा है। तिब्बी कैंप में मरकज़ी चेयरमैन हाजी मोहम्मद यासीन नारायण, नायब सदर अब्दुल वहाब कुरैशी, सैयद रहीम शाह, इशफाक अहमद कुरैशी, डॉक्टर दानिश खान, दर मोहम्मद फौजी, शाहद शेख, नज़ीर अहमद रस्तमानी, डॉक्टर रही, जायद परवेज़, बाज अली सोमरो, बाई खान, वेलफेयर के जॉइंट सेक्रेटरी मोहम्मद इस्माइल शेख, चेयरमैन एजुकेशन सब कमेटी हाजी मोहम्मद इस्माइल शेख, मोहम्मद हनीफ शेख और दीगर भी मौजूद थे। तिब्बी कैंप का मुख्तलिफ मकतबा फ़िक्र से ताल्लुक़ रखने वाली अहम शख्सियात ने भी दौरा किया। अबू ज़ैबी सदर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी पॉलिसी मनसूबाबंदी हलीजो मशरिक़ वस्ता
ملک محمد اسحاق نے معروف کشمیری رہنما تحریک آزادی کشمیر کے ہیرو شہید برہان مظفر وانی کو ان کے یوم شہادت کے موقع پر شاندار خراج عقیدت پیش کیا ہے۔ اپنے خصوصی بیان میں ملک محمد اسحاق نے کہا کہ شہید برہان مظفر وانی مقبوضہ جموں کشمیر کا ایک عظیم بیٹا تھا، جس نے بے مثال بہادری، لگن اور انتھک محنت سے تحریک آزادی کشمیر میں ایک نئی روح پھونکی۔ شہید برہان مظفر وانی کو اپنے مشن کے ساتھ جنون کی حد تک عشق تھا، جس کی بدولت اس نے بالایہر شہادت کا عظیم رتبہ پا لیا۔ ان کا کہنا تھا کہ شہید برہان مظفر وانی نے تحریک آزادی کو ایک سمت دی۔ وہ ایک نڈر، بیباک اور تعلیم یافتہ نوجوان تھا، جس میں چھوٹی عمر سے ہی قائدانہ صلاحیتیں موجود تھیں، اور وہ آخرکار تحریک آزادی میں ایک نیا باب رقم کر گیا۔ ابوظہبی صدر پاکستان پیپلز پارٹی پالیسی منصوبہ بندی ہلچ و مشرق وسطی ملک محمد اسحاق نے معروف کشمیری رہنما تحریک آزادی کشمیر کے ہیرو شہید برہان منظور وانی کو ان کی یوم شہادت کے موقع پر شاندار خراج عقیدت پیش کیا ہے۔ اپنے خصوصی بیان میں ملک محمد اسحاق نے کہا کہ شہید برہان مظفر وانی مقبوضہ جموں کشمیر کا ایک عظیم بیٹا تھا، جس نے بے مثال بہادری، لگن اور انتھک محنت سے تحریک آزادی کشمیر میں ایک نئی روح پھونکی۔ شہید برہان منظور وانی کو اپنے مشن کے ساتھ جنون کی حد تک عشق تھا، جس کی بدولت اس نے بالایہر شہادت کا عظیم رتبہ پا لیا۔ ان کا کہنا تھا کہ شہید برہان مظفر وانی نے تحریک آزادی ایک نئی سمت دی۔ وہ ایک نڈر، بیباک اور تعلیم یافتہ نوجوان تھا، جس میں چھوٹی عمر سے ہی قائدانہ صلاحیتیں موجود تھیں، اور وہ آخرکار تحریک آزادی میں ایک نیا باب رقم کر گیا۔ خبر شامل کرتے ہیں خانقاہ ڈوگرہ سے، جہاں بین المذہب ہم آہنگی کی مثال قائم رکھتے ہوئے مسیحی برادری کی فقہ جعفریہ سے اظہار یکجہتی، صدیوں پرانی روایات کو قائم رکھتے ہوئے سید زادیوں کو یوم عاشور کے دن چادریں پیش کی۔ مسیحی علماء اور لیڈروں نے ہزاروں شیعہ عوام اور ذاکرین کی موجودگی میں مرکزی مجلس میں چادریں پیش کر کے اپنی مذہبی ہم آہنگی سے عقیدت کا اظہار کیا۔ تفصیلات کے مطابق مسیحی علماء اور لیڈروں نے یوم عاشور کے دن مرکزی مجلس میں واقع کربلا کی تاریخ کو دہراتے ہوئے ہزاروں شیعہ عوام اور ذاکرین کی موجودگی میں سید زادیوں کے لیے چادریں پیش کرتے ہوئے بین المذہب ہم آہنگی کے تحت اپنی عقیدت کا اظہار کیا۔ مقامی چرچ میں مسیحی علماء اور لیڈروں نے شیعہ وفد کا پرتپاک خیر مقدم کیا۔ مسیحی وفد کی قیادت تحصیل چرچ کونسل کے سربراہ، ممبر ایڈوائزری کونسل، وزیر اعلیٰ پنجاب، ڈسٹرکٹ کوآرڈینیٹر مسلم لیگ ڈاکٹر عظیم کنول چوہان، جنرل سیکرٹری صابر وسیم اٹھوال، پادری افرایم قمر، پادری بشارت مسیح کرسچن ویلفیئر سوسائٹی کے چیئرمین عامر بشیر اٹھوال، بینک مینیجر عاشر رمضان اٹھوال، ایلڈر سلیم مسیح، نوید بٹی، ایلڈر عباس مسیح، یوتھ لیڈر الیاب قمر، مریم آباد کے نمبردار بابر سہیل موما اور دوسرے مسیحی رہنماؤں نے کی۔ خانقاہ ڈوگرہ کی مسیحی برادری گزشتہ کئی سالوں سے واقع کربلا کی تاریخ کو دہراتے ہوئے فقہ جعفریہ کے ساتھ بین المذہب ہم آہنگی کے تحت یوم عاشور کے موقع پر سید زادیوں کے لیے چادریں پیش کر کے اپنی عقیدت کا اظہار اور مذہبی ہم آہنگی کا پرچار کرتے ہیں۔ خبر شامل کرتے ہیں سکھر سے۔ سٹی رپورٹر نیم گوری کی رپورٹ کے مطابق یوٹیلیٹی سٹورز کارپوریشن آف پاکستان کے سکھر زون کے ملازمین کی بڑی تعداد نے کانٹریکٹ اور ڈیلی ویجز ملازمین کو تنخواہ ادا نہ کرنے کے خلاف آل پاکستان نیشنل ورکرز یونین CBA کے مرکزی نائب صدر عبدالقیوم برو کی سربراہی میں زونل ریجنل آفس سکھر میں احتجاجی مظاہرہ کیا اور مطالبات کے حصول کے لیے شدید نعرے بازی کی۔ اس موقع پر ملازمین سے خطاب کے دوران مرکزی رہنما عبدالقیوم برو نے کانٹریکٹ اور ڈیلی ویجز ملازمین کو تنخواہ ادا نہ کرنے پر اپنے شدید غصے کا اظہار کرتے ہوئے یوٹیلیٹی سٹورز کارپوریشن کی مینجمنٹ NIRC کورٹ کے واضح آرڈر کے باوجود کانٹریکٹ اور ڈیلی ویجز ملازمین کو تنخواہیں نہیں دے رہے ہیں، جو سراسر ظلم و زیادتی اور توہین عدالت ہے۔ تنخواہ کی عدم ادائیگی کی وجہ سے ملازمین کے گھروں میں نوبت فاقہ کشی تک جا پہنچی ہے اور ملازمین شدید پریشانی میں مبتلا ہیں۔ انہوں نے مطالبہ کیا ہے کہ کانٹریکٹ اور ڈیلی ویجز ملازمین کو فوری تنخواہ ادا کرتے ہوئے معطل کیے جانے والے ملازمین کو عدالتی احکامات پر جوائننگ آرڈر دیے جائیں، بصورت دیگر متعلقہ محکمے کے افسران کے خلاف اسلام آباد ڈی چوک پر دھرنا دے دیا جائے گا، جس کی تمام تر ذمہ داریاں انتظامیہ پر عائد ہوگی ہے۔ واضح رہے کہ کانٹریکٹ اور ڈیلی ویجز ملازمین کو تنخواہ ادا نہ کرنے کے خلاف معطل کیے جانے والے ملازمین کو جوائننگ آرڈر نہ دینے پر سندھ کے مختلف شہروں میں بھی یوٹیلیٹی ملازمین کا احتجاجی سلسلہ جاری ہے۔
رپورٹ سکندر راجپوت تحصیل رپورٹر قومی دستک نیوز احمدپور شرقیہ احمدپور پریس کلب احمدپور شرقیہ کے سینئر عہدیداران جن میں صدر پریس کلب احمدپور شرقیہ سردار اے ڈی خان جلونا، جنرل سیکرٹری پریس کلب احمدپور شرقیہ عبدالغفار ہیرا، سابق صدر پریس کلب محمد رفیق صفدر راجپوت اور سابق جنرل سیکرٹری پریس کلب سردار مکی حیدر خان جلوانہ، سکندر اقبال راجپوت، مہر محمد زہیب، محمد افضل چٹھا، مرتضی بسمل، کامران خان کلال، رانا محمد اجمل اور سابق نائب صدر سردار سیف اللہ ندکانی، سابق انفارمیشن سیکرٹری پریس کلب احمدپور شرقیہ خادم حسین لشاری نے ایس ڈی پی او محمود اکبر خان بزدار کے آفس میں خصوصی ملاقات کی۔ ان کی کاوشوں کو سراہا کیونکہ محرم الحرام میں امن و امان کی فضا کو برقرار رکھنے کے لیے آر پی او بہاولپور، ڈی پی او بہاولپور، کمشنر بہاولپور، ڈپٹی کمشنر بہاولپور، اسسٹنٹ کمشنر احمدپور شرقیہ، ایس ڈی پی او احمدپور شرقیہ اور تھانہ سٹی کے ایس ایچ او طاہر اقبال نے محرم الحرام میں ڈیوٹی کرتے ہوئے کوئی کسر باقی نہ رکھی اور ہمارا دین اسلام بھی ہمیں امن، آتشی، بھائی چارگی، محبت اور صبر و تحمل کا درس دیتا ہے۔ ہم تمام 12 افسران کے مشکور و ممنون ہیں جنہوں نے انتھک محنت، لگن سے سخت گرمی میں روٹس وزٹ کرائے اور امام بارگاہوں اور جلوسوں میں دن رات ڈیوٹیاں سر انجام دی۔ نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت کے لیے اتنا ہی۔ مزید نیوز اپڈیٹ کے لیے دیکھتے رہیے قومی دستک نیوز۔